السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل رحمان ڈیکور۔ ویورز، آپ لوگوں کو اپنے چینل پر خوش آمدید کہتی ہوں۔ اور جیسے کہ آج کی ویڈیو دیکھ رہے ہیں، آج کی ویڈیو میں جو ہے بیڈ روم کلر کمبینیشن کا آئیڈیاز ہے، کس طرح کے ہمیں اس میں ڈفرینٹ کلر کمبینیشن کو یوز کرتے ہوئے پینٹ کروائے۔ ان شاء اللہ اس ویڈیو میں آپ لوگوں کو ہے جو ہے وہ ڈفرینٹ کلر کمبینیشن کا آئیڈیاز نظر آئے گا۔ تو ویڈیو کو واچ کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ ان شاء اللہ اگلی ویڈیو ملیں گے۔ اللہ حافظ۔